عذاب کا لفظ عربی زبان میں بندش یا رکاوٹ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے عذاب کا مطلب ہوتا ہے عربی زبان میں کسی چیز کو روک دینا کسی چیز پر بندش لگا دینا یہ بنیادی معنی عربی زبان میں عذاب کا ہے قرآن کے اندر عذاب کا لفظ عزب فرات میٹھے پانی کے لیے بھی استعمال ہوا ہے کہ پانی ایسا جو عزب ہو اس کے ساتھ فرات کیا ایڈجٹیف آ جاتا ہے ازب الفرات تو میٹھے پانے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے تو یہ جو اس کے بنیادی معنی بندش اور رکاوٹ کے ہیں یہی معنی اس کے تمام معنی کے اندر موجود رہتے ہیں کیونکہ میٹھا اور شیریں پانی پیاس کو روکنے کے لیے کام آتا ہے پیاس کے لیے بندش کا کام کرتا ہے روک دیتا ہے اور اس کو فائدہ پہنچاتا ہے اسی طرح تکلیف اور اذیت کے لیے بھی عذاب پر لفظ جو استعمال کیا جاتا ہے جیسے کہ اگر کوئی عدالت کسی کو کوئی جرم کی سزا دے رہی ہے اسے بھی عذاب سے تعبیر کیا جاتا ہے اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ اس کو جو سزا دی جا رہی ہے وہ اصل میں دوسرے لوگوں کو اس جرم سے دور رکھنے کے لیے ایک عبرت بنایا جا رہا ہے ایک مثال بنایا جا رہا ہے کہ یہ جرم ہے اس جرم کے اندر اس کو یہ سزا دی گئی ہے اس کو دیکھ لیا جائے کہ اگر یہی جرم کسی اور کی جانب سے بھی سرزد ہوگا تو اسے بھی اسی عذاب سے اسی سزا سے بھگتنا پڑے گا سامنا کرنا پڑے گا تو یہ اس کو روکنے کے باعث بنتی ہے اس لیے جو ریاست کی طرف سے کسی کو سزا دی جاتی ہے اس کو بھی عذاب سے تعبیر کیا جا رہا ہوتا ہے عذب اور عذوب ایسے جانور ایسے گھوڑے یا ایسے شخص کو بھی کہتے ہیں کہ جس کی حالت یہ ہو جائے کہ وہ پیاس سے بے حال ہو رہا ہو شدید پیاسے شخص کو بھی عذب کہا جاتا ہے جس کے سامنے کھانا رکھا ہو وہ کھانے کو چھوڑ کر پہلے پانی کی طرف بھاگے اسے بھی عذب کہا جاتا ہے کیونکہ وہ پیاس کی وجہ سے جو زندگی کا مزہ ہے اس سے محروم ہو جاتا ہے وہ اسی جو فائدہ ہے اس کی زندگی میں جو لطف ہے اس سے وہ پیاس اس کو ایک رکاوٹ لگا دیتی ہے دور کر دیتی ہے تو بنیادی معنی جو عذاب کا ہے وہ اصل میں بندش اور رکاوٹ کا ہے چاہے آپ اس کو عزبن فرات میٹھے پانے کے لیے استعمال کریں اور یہ عزب... جو عربی زبان کے اندر میٹھے پانی کے لیے استعمال بھی ہونے لگا ہے اس کی بھی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر عرب کے اندر پانی کا حصول ایک بڑی مشقت والا کام سمجھا جاتا تھا ایک تو پانی وہاں موجود نہیں اوپر سے میٹھا پانی وہ انسان کو دوسرے کاموں سے روک دیا کرتا تھا اس لیے اس کو عذاب یا عذب سے تعبیر کیا جاتا تھا اور فراعت کا اللہ نے خود اس کے ایڈجیکٹو کے لیے استعمال کیا عذب الفرات تو یہاں سے آپ سمجھ لیجئے کہ جب بھی قرآن کے اندر عذاب کا لفظ آئے گا ہے چاہے وہ کسی بھی مقام کے اوپر آتا ہے تو عذاب کا لفظ اصل میں بندش اور رکاوٹ کے لیے آتا ہے جیسے کہ فرعون کا واقعہ فرات میٹھے پانی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے یعنی ایجیکٹو بن کے آتا ہے مٹھاس کے لیے جیسے مل ہن اجاج مل کڑوا پانی نمکین پانی اس کے طرح اجاج شدید کڑوا پانی ایجیٹو کے طور پر استعمال ہوتا ہے فلون کے واقعے کے اندر اس عذاب کا لفظ آیا ہے نا یسوم و نغم سذاب عذاب کی بدترین صورتیں یعنی ان کو زندگی کی نعمتوں سے محروم کرنے کے بدترین قسم کے راستے تلاش کیا کرتے تھے کہ وہ کون کون سی صورتیں اپنائے جائیں جس کے ذریعے ہم ان کو زندگی کی نعمتوں سے روک دیں وہ نعمتیں ان کے پاس نہ آ سکیں عذاب عظیم قرآن کے اندر استعمال ہوا ہے عظیم رکاوٹ عظیم بندش یعنی وہ چیز جو ان کو زندگی کی نعمتوں سے اور اس میں جو شیرینی ہوتی ہے جو زندگی میں فائدہ حاصل کرنے سے جو مٹھاس پیدا ہو جاتی ہے اس سے روک دے تو جہاں بھی یہ عذاب کا لفظ آئے گا یہ بنیادی بات سمجھنے والی ہے کہ عذاب عربی زبان میں بندش اور رکاوٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کے ساتھ سے اس کا ترجمہ کر لیا جائے گا